السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ الملک سبق نمبر 13 آیت نمبر 25 26 اور 27 تین آیات کو لفظ بلفظ سیکھیں گے. آئیے شروع کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما العلم عند الله قل قابو موٹا کریں گے انما نون کے اوپر غنہ کریں گے عین نون کے اوپر غنہ کریں گے اللہ کے لام کو موٹا کر کے پڑھیں گے قل انما العلم قل انما العلم عند اللہ عند الله قل إنما العلم عند الله فإنما نذير مبين را کو موٹا کریں گے میم کے اوپر غنہ کریں گے نذير مبين نذير مبين وإن فلما رأوه میم کے اوپر شاد ہے ادھر غنہ کریں گے را کو موٹا کر کے پڑھیں گے فلما رأوه فلما رأوه زلفة زلفة فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين سي کے اوپر مد ہے اس کو کھینچ کے پڑھیں گے سيئت وجوه الذين سيئت وجوه الذين كفروا را کو موٹا کر کے پڑھیں گے كفروا كفروا وقيل هذا الذي قاف کو موٹا کریں گے وقيل هذا الذي كنتم به کن کے اوپر بھی غنہ کریں گے تم کے اوپر بھی غنہ کریں گے ہاں کو تھوڑا کھینچ کے پڑھیں گے کنتم بھی تدعون تدعون فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم قاف کو موٹا کریں گے را کو بھی موٹا کر کے پڑھیں گے قل أرأيتم
قل أرأيتم إن أهلكني الله إن أهلكني الله لام کو موٹا کریں گے إن أهلكني الله فمن معي ومم ادھر بھی غنہ کریں گے ومن معي أو رحمنا أو رحمنا فمن يدير ال را کو موٹا کریں گے ادھر نون کے اوپر را کو موٹا کریں گے اور ادھر غنہ کریں گے فمن يدير ال فمن يدير الكافرين كافرين من عذاب أليم من عذاب أليم قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يدير الكافرين من عذاب أليم